Ay, mira para. Claro. Yeah. Ah, احمد خان نے آدھی اور میرے ہر دل عزیز جو مجھے خوش کرنے والے جلدی جلدی جو جدید اللہ خان انصاف کا پیش آپ کلچر فیڈریشن آپ نے میرے دل جیت لیا میں بہت خوش ہوں میرا سدھو کو لگتا ہے I'm gonna get you right.